بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الحمد لله الذي جعل ليلة القدر خيرا من ألف شهر والشكر لله الذي جعلنا من أهل ليلة القدر والصلاة والسلام على معدن فيوزات ليلة القدر محمد المبعوث قبل ليلة القدر أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى الذي خالق ليلة القدر في كتاب القدر وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب صلاة ہم سب سے پہلے دعا وہ ہے کہ خلاق عالم ذکر محمد و آل محمد کے وسیلے سے ہمارے پورے ملک پاکستان میں امن و امان کو اسی ذکر کے سائے میں قائم و دائم رکھے. تمام تر مقامات پر جو ہماری حکومت کی طرف سے ہاں وہ مرکزی ہے ہاں وہ صوبائی حکومتیں ہیں جو اہتمامات اور انتظامات حفاظتی امور کے پیش نظر کیے گئے ہیں اور جو جو ادارے اپنے اپنے مقام پر یہ فریضہ انجام دے رہے ہیں ان سب کو اللہ تعالیٰ اپنے حفظ و امان میں رہنے کی توفیقات پر قائم و دائم رکھے. تمام مسلمانان پاکستان اور تمام تر عاشقان رسول و آل رسول و عاشقان عاشقان رسول جو ذکر محمد و آل محمد میں اپنا وقت عبادت سمجھ کر بسر کر رہے ہیں اللہ ان کی عبادت کو قبول فرمائے اور جو بے اولاد ہیں خدا ان کو اولاد نرینہ عطا فرمائے, جو بیمار ہیں خدا انہیں صحت کاملہ عطا فرمائے. ہمارے حضرت علامہ مولانا فخر ملت جعفریہ جناب علامہ مشتاق حسین جعفری صاحب علی نے خدا ان کو اور پورے خاندان خلیفہ اور دیگر احباب جتنے بھی اپنے اپنے مقام پر دعا مانگ رہے ہیں صحت کے لیے خدا سب کو صحت کلی عطا فرمائے. ہماری پاک آرمی, ہماری پولیس کے فرشناس افراد جو بھی اور جتنے بھی ملک میں امن عامہ کے قیام کی خاطر دہشت گردوں کے ہاتھوں سے جام شہادت نوش فرما چکے ہیں خلاق عالم ان کے درجات بلند فرمائے. باواز بلند صلاوات صاحبان علم و معرفت و محبت و مودت, یکم محرم کی
تقریر میں، آغاز میں یہ کلمات ادا کیے جا چکے ہیں کہ رسول پاک نے 3 سال برابر جو سلسلہ تبلیغ اسلام پہلے دن سے جاری و ساری رکھا، وہ برابر 3 سال مخفی طور پر، پوشیدہ طور پر، راز کے اعتبار سے رسول پاک تبلیغ اسلام فرماتے رہے. 3 سال کے بعد یہ حکم ملا، وانذر عشیرت اقل اقربی، کہ میرے حبیب اب آپ اپنے قریبی جو رشتہ دار ہیں آپ کے قبیلے کے، آپ ان کو اسلام کی دعوت دیں اور ہماری جلالت اور کہانجت سے ان کو ڈرائیں. اس آیت کے نزول کے بعد رسول پاک نے حضرت علی علیہ السلام کو حکمن یہ ارشاد فرمایا کہ علی میرے لیے اولاد عبد المطلب کو جمع کرو. اب یہاں پر 2 کتابوں کا میں حوالہ دے رہا ہوں. پہلی کتاب کا نام ہے تاریخ کامل جلد نمبر 2، اور دوسری کتاب کا نام ہے تاریخ تباری جلد نمبر، وہ بھی 2 ہے. اس وقت جب رسول پاک نے حضرت علی علیہ السلام سے فرمایا کہ آپ اولاد عبد المطلب کو جمع کریں، آپ کا اس وقت سنِ مبارکہ ظاہری طور پر 13 سال کا تھا، یعنی پورے خاندان بنی ہاشم میں سے رسول پاک نے کسی خاندان کے بزرگ سے یہ نہیں کہا کہ آپ میرے لیے اولاد عبد المطلب کو جمع کریں. اب یہاں پر یہ بات انتہائی طور پر قابل توجہ ہے، وانذر، یہ صیغہ ہے امر کا، یعنی اللہ کی طرف سے رسول کو یہ حکم ہے کہ تم ڈراؤ. انتا کی ضمیر جو ہے وہ اس میں مضمر ہے، پوشیدہ ہے، چھپی ہوئی ہے کہ اے رسول آپ اپنے قریبی افراد قبیلہ کو ڈرائیں، یعنی دعوت تبلیغ اسلام دیں. اللہ نے انذر کہہ کر یہ حکم بخشا رسول کو. اب آگے رسول فرما رہے ہیں علی کو کہ علی جتنے افراد قبیلہ ہیں آپ ان کو بلا کر لے آئیں. معلوم ہوا رسول علی کو بھیج کر یہ منوا رہے ہیں کہ میری طرف سے جتنے حق کے نیابت ادا کرنا ہے وہ پہلے دن سے علی ابن ابی طالب ہے. اب حضرت علی بلانے کے لیے گئے، جتنا طالب علمی کے اعتبار سے مجھ سے ہو سکا ہے میں نے کتب تاریخ عامہ اور کتب تاریخ خاصہ جس طرح ممکن ہوا ہے میں نے مطالعہ کی کوشش کی ہے اور کرتا رہتا ہوں. کسی شیعہ اور کسی غیر شیعہ کتاب میں مجھے یہ نہیں ملا، نہ تفسیروں میں، نہ حدیثوں میں، نہ کسی کتاب تاریخ میں، کہ رسول نے علی کو نام بتلائے ہو کہ علی فلاں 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 کو بلا کے لے آؤ. یعنی کہیں نہیں ہے کہ آپ نے قبیلے کے افراد کے نام علی کو بتائے ہو کہ فلاں بن فلاں کو
یا فلاں بن فلاں کو علی بلا کے لے آؤ. نہ, پوری تاریخ میں ہر طرف سے, ہر دو طرف سے یہی ہے اجماع, لی علی میرے لیے جمع کرو اولاد عبد المطلب کو. میں رسول پاک کی بارگاہ میں غلامی دعوے کے پیش نظر جسارت کرتے ہوئے یہ عرض کرتا ہوں کہ یا رسول اللہ, کم از کم علی صرف 13 برس کا ہے ظاہری طور پر, آپ اسے نام تو بتا دیں کہ کس کس کو بلا کے لے آنا ہے, تو یقیناً مجھے رسول کی بارگاہ سے یہی جواب ملے گا کہ پگلے, نام تو تب بتاؤں جب میرے اور علی کے علم میں فرق ہو. انا مدینۃ العلم و علی بابها, میں علم کا شہر ہوں اور علی اس کا دروازہ ہے, تو جو میرے علم میں ہے وہی علی کے علم میں ہے. اب اس سے میں اور آگے بڑھا, پھر میں نے تاریخ کو دیکھا کہ رسول پاک کی طرف سے جانے والے علی نے 40 افراد خاندان بنی ہاشم کو بلایا جو زن و مرد پر مشتمل تھے, یعنی مرد بھی اور ان میں خواتین بھی جتنی تھی, وہ سب کے سب اولاد عبد المطلب میں سے تھے, یعنی ہاشمی تھے. تو اب حکم کیا ہے, اپنے قبیلے کے رشتہ داروں کو بلا. تو رسول نے جنہیں قریبی سمجھ کے بلانا تھا علی سے کہا کہ تم بلا کے لے آؤ. اب علی جنہیں جنہیں بلا کے لے آئے ہیں, پوری تاریخ کا ایک ایک حرف گواہ ہے, رسول نے قطعاً نہیں کہا کہ علی اسے نہیں بلانا تھا, اسے بلانا تھا. اب مجمع جمع ہو گیا, یہ پہلی اسلام کی بنیادی تبلیغی دعوت ہے جس کا آغاز رسول نے کیا مشیت الہیہ کے سائے میں حضرت ابو طالب کے گھر سے. حضرت عبداللہ اور حضرت ابو طالب علیہ السلام کا گھر ایک ہی تھا, مشترکہ تھا, اسی گھر سے اس دعوت کا انتظام کیا. اسے تاریخ میں کہتے ہیں اور کتب تفاصیل میں بھی لکھا ہوا ہے دعوت ذوالعشیرہ, یعنی کھانے پینے کا انتظام کیا گیا. جس گھر میں انتظام ہوا وہ گھر تھا حضرت ابو طالب کا, اور جس کی دولت سے انتظام ہوا وہ دولت تھی سیدہ خدیجہ الکبریٰ. اب آب و طعام کے بعد رسول پاک نے چاہا کہ جنہیں بلایا گیا ہے اپنا فریضہ ادا کرنے کے لیے خطبہ شروع کریں. ابھی آپ نے چاہی تھا کہ خطبے کا آغاز کریں یا ابو لہب نے اپنی شریرانہ طبیعت کے پیش نظر رسول کو ٹوک دیا اور مجمع جو ہے وہ منتشر ہو گیا. رسول نے پھر علی سے فرمایا دوسرے دن کہ علی بلا کے, علی کو فرمایا کہ علی بلا کے لے آؤ. پھر جمع ہوئے کھانے پینے کے بعد, پھر رسول نے جب ارشاد کرنا چاہا اسے پھر اپنی شیطانیت کے پیش نظر مجسمہ رحمت کو کچھ کہنے سے روک دیا. مجمع پھر تتر بتر ہو گیا. تیسرے دن پھر علی سے کہا. یہاں میں سوچتا ہوں کہ یہ ایک دن علی سے کہا تھا, دوسرے دن کسی اور سے کہہ دیتے, تیسرے دن کسی اور سے کہہ دیتے, لیکن نہیں, علی سے برابر کہا, کسی اور سے نہیں کہا. جب مجمع جمع ہو گیا اور پھر اسی طرح انتظام آب و طعام تھا, کھانے پینے کے بعد جب رسول نے چاہا کہ کچھ ارشاد فرمائے تو ابو لہب نے پھر اٹھنے کی کوشش کی. اب شیعہ تاریخ میں یہ ہے کہ جیسے ابو لہب نے اٹھنے کا ارادہ کیا اور ادھر سے ابو لہب اٹھا, یعنی ادھر سے کون اٹھا,
کفر کا سرپرست اٹھا، یا یوں کہوں ادھر سے ابو لہب جیسا بت پرست اٹھا، اور ادھر سے فوراً ابو طالب جیسا محبت کا سرپرست اٹھا. اس نے چاہا کہ گستاخانہ انداز میں پھر کلمات ادا کرے، تو تاریخ میں یہ ہے کہ حضرت ابو طالب نے ذہنوں میں رہے کہ یہ ابو لہب کوئی بازاری مرد نہیں تھا، عامی فرد نہیں تھا، خاندان بنی ہاشم میں سے، مکہ کی آبادی میں بہت بڑا تاجر اور بہت بڑا مشہور و معروف، اپنے مقام پر ایک مقام ظاہری رکھنے والا شخص تھا، لیکن بھری برادری میں جیسے یہ اٹھا گستاخانہ انداز میں حضرت ابو طالب نے، یعنی علی جیسے شیر کے شیر باپ نے، وہیں سے ٹوک کر للکار کر کہا، یہ فکر ہے تاریخ کو، کہ اس کت یا آبرو، اے یک چشم خاموش ہو جا، چپ کر جا. کتنا روب تھا ابو طالب علیہ السلام کی آواز میں کہ ابو لہب ایک حرف بھی نہ کہہ سکا. فرمایا اس کت یا آبرو، اے یک چشم خاموش ہو جا، چپ کر جا. اور اس کے بعد جو تاریخ کے فکرے ہیں، سبحان اللہ، ہمارے رسول کی طرف دیکھا، دیکھ کر کہا قم یا محمد فبلغ بما تحب، اور کہیں ہے فبلغ برسالت رب کا، کہ یا محمد آپ کھڑے ہو جائیں اور جو اللہ نے آپ کو پیغام بخشا ہے وہ آپ پہنچائیں، اب میں جانوں اور میرا اللہ ہے. اب یہاں کیا ہے، فبلغ رسالت رب کا، اپنے رب کا وہ پیغام جو آپ پہنچانا چاہتے ہیں اب آپ پہنچا دیں. کسی میں یہ جرت اور یہ جسارت پیدا نہ ہو سکی کہ وہ حضرت ابو طالب کو روکتا کہ ہم محمد کو یہ پیغام پہنچانے کی اجازت نہیں دیتے. ادھر کہا اور اب رسول پاک نے کھڑے ہو کر پہلا خطبہ پڑھا، جو میں سارا خطبہ نہیں پڑھ رہا کیونکہ آپ جانتے ہیں آٹھ محرم کو میں فضائل بہت کم پڑھا کرتا ہوں، مجھے کچھ آگے بڑھنا مقصود ہے. آپ نے خطبہ پڑھا. اب دو کتابیں جن کا میں حوالہ دے چکا ہوں، تاریخ طبری، تاریخ کامل، ہر ایک کی جلد نمبر دو. سب سے پہلے خطبے کے آخر میں جا کر رسول نے فرمایا فَأَيُّكُمْ يُوَازِرُنِي عَلَى هَذَا الْأَمْرِ عَلَى أَنْ يَكُونَ أَخِي وَوَصِيِّي وَوَزِيرِي وَخَلِيفَتِي فِيكُمْ مِنْ بَعْدِي. تم میں سے کون ہے ایسا جو آج میرا یہ وزر، یہ بوجھ، یعنی تبلیغ اسلام کا بوجھ اٹھانے کا مجھ سے وعدہ کرے، یعنی میرا وزیر بنے. وزر کے معنی ہے بوجھ، وزیر کے معنی ہے بوجھ اٹھانے والا، اور جو بوجھ اٹھانے والا ہو کسی کا اسی کو کہتے ہیں اس کا مددگار. واسا واسا. رسول نے اسلام کی پہلی بنیادی تبلیغی دعوت میں اعلان کیا کیا کہ تم میں سے کون ہے جو میری مدد کا، میری نصرت کا تبلیغ اسلام کے سلسلے میں وعدہ کرے. سارے مجمع پر سناٹا چھایا رہا، لیکن 13 سال کا علی مجمع کے درمیان سے کھڑا ہوا اور آواز دے کر کہا انا یا نبی اللہ اکون و وزیرک، یا رسول اللہ میں آپ کے وزیر ہونے کا اعلان کرتا ہوں. 13 سال کے علی کا اعلان کرنا منوا رہا ہے کہ علی مددگار رسول بن کے نہیں آیا بلکہ اللہ نے بنا کے بھیجا. اللہ اکبر.
جو آج میری مدد کا وعدہ کرے گا الا ان یکون اخی, میں اعلان کرتا ہوں وہی میرا بھائی ہوگا, وہی میرا وصی ہوگا, وہی میرا وزیر ہوگا. رسول پاک نے وعدہ کر لیا, ادھر وعدہ کیا رسول نے, ادھر وعدہ کیا علی نے کہ میں آپ کی مدد کا وعدہ کرتا ہوں. اب علی ہے 13 سال کا, رسول ہے ظاہراً 40 برس کے. 40 برس کے رسول نے جو وعدہ کیا وہ وعدہ تھا بحیثیت نبی کے. میں تشریح قتل نہیں کروں گا, بے شک آپ خاموش رہیں. وہ رسول نے جو وعدہ کیا ہے کہ جو میری مدد کا آج وعدہ کرے گا وہ میرا وزیر ہوگا, وہ میرا وصی ہوگا, وہ میرا اخی ہوگا. تو یہ ہے رسول کا وعدہ. ادھر سے وعدہ ہے 13 سال کے علی کا کہ یا رسول اللہ میں آپ کی مدد کا وعدہ کرتا ہوں. اب ہم دیکھتے ہیں کہ دعوت ذوالعشیرہ سے لے کر وصال رسول کی گھڑیوں تک علی نے اپنا وعدہ پورا کیا. کوئی جنگ دکھا دے, کوئی مقام دکھا دے جہاں علی نے اپنا وعدہ پورا نہ کیا ہو. تو جو 13 سال کا بچہ ہے, اگر کوئی بچہ کسی لیڈر کی تقریر سن کر کھڑے ہو کر کوئی وعدہ کر دے اور کل کو اس وعدے کو پورا نہ کرے اور لیڈر اس کا گلہ کرے تو سننے والے کہتے ہیں بھائی بچہ تھا, آپ کی تقریر سن کر جذبات میں آ کے کھڑا ہو گیا. اس نے اگر وعدہ کر ہی دیا اور پورا نہیں کیا تو کون سا آسمان ٹوٹ پڑا. لیکن اگر لیڈر وعدہ کرے اور پورا نہ کرے تو حشر وہی ہوتا ہے جو انتخابات میں ہم نے دیکھ لیا ہے. یعنی ایک لیڈر کو وعدہ کرنا جو ہے, جو وعدہ کرتا ہے وہ اسے پورا کرنا پڑتا ہے. اور یہ لیڈر نہیں ہے, یہ تو اللہ کا نبی ہے, یہ تو اللہ کا رسول ہے, یہ تو کائنات کے قائدین کا قائد ہے. تو وعدے دو تھے, ایک تھا علی جیسے بچے کا, ایک تھا رسول کا. تو جو 13 سال کا بچہ تھا اس نے اپنا وعدہ نبھا دیا. اب وعدہ تھا رسول کی طرف سے. یہی وجہ ہے کہ آخری حج پڑھنے کے بعد یعنی سن 10 ہجری 15 ذی الحجہ کو رسول پاک مکہ سے چلے ہیں. 16 ذی الحجہ اور 17 ذی الحجہ, یعنی یہ بھی ذہنوں میں رہے کہ کہا جاتا ہے رسول نے ایک حج پڑھا اور وہ یہی آخری حج تھا اور اول و آخر یہی تھا. نہیں, رسول پاک نے اپنی حیات طیبہ میں 20 حج پڑھے ہیں 19 ہجرت سے پہلے, اور یہ 1 ہجرت کے بعد. تو جب رسول اس حج سے فارغ ہوئے ہیں تو اب رسول مکہ میں ٹھہرے نہیں, حالانکہ بڑے عرصے کے بعد آئے ہیں. اپنا آبائی گھر یہی تھا, چاہیے تھا ہفتہ دو ہفتے ٹھہر جاتے لیکن نہیں, ادھر حج سے فارغ ہوئے. 15-1-16-2-17-3 18 ذی الحجہ 10 ہجری کو نماز صبح کے 2 رکعت رسول پاک نے مقام جوفہ پر پڑھے. ابھی مقام جوفہ پر یہ رسول نے نماز ادا ہی کی تھی کہ فوراً اللہ کی طرف سے یہ حکم نازل ہوا, یا ایہا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک وان لم تفعل فما بلغت رسالتہ واللہ یعصمک من الناس ان اللہ لا یهدی القوم الکافرین صلوات. اب اس آیت کا ترجمہ میں اپنے لفظوں میں نہیں کرتا, لفظی طور پر بھی
نہیں کرتا، اور اپنے مترجمین کی جانب سے بھی ترجمہ نہیں کرتا، بلکہ حضرت پیر قمر شکور احمد صاحب نے جو اس آیت کا ترجمہ لکھا ہے، یہ فوٹو کاپی میرے ہاتھ میں ہے، جو صاحب بعد میں چاہیں مجھ سے رجوع کر سکتے ہیں یا یہاں کیسٹ سے لے سکتے ہیں کیسٹ. انہوں نے لکھا ہے، ارشاد رب العزت ہے، اے برگزیدہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم، جو کچھ، اعتراض نہ کیجیے گا یہاں آلے ہی نہیں ہے اس لیے میں نے نہیں پڑھا، جو یہاں ہے میں نے وہی پڑھا ہے، کہ برگزیدہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم، جو کچھ آپ کے رب کی جانب سے نازل کیا گیا ہے، نازل کیا گیا ہے، معلوم ہوا جو حکم رسول نے آج پہنچانا ہے وہ آج نازل نہیں ہو رہا، آج نازل کا پیغام نہیں ہے، آج اس کے پہنچانے کا پیغام ہے، یعنی نازل پہلے ہو چکا ہے. جو آپ کی طرف، آپ کے رب کی جانب سے نازل کیا جا چکا ہے وہ سارے لوگوں کو پہنچا دیجئے. اگر آپ نے، ان بریکٹ ہے ایسا، اگر آپ نے ایسا نہ کیا تو آپ نے اس، پھر ان بریکٹ ہے رب، آپ نے اس رب کا پیغام ہی نہیں پہنچایا. معلوم ہوا دعوت ذوالعشیرہ سے لے کر آج تک تمام تبلیغ رسالت کے جتنے پیغامات رسول پہنچا چکے ہیں، ان میں سے ہر پیغام کا دار و مدار آج کے پہنچائے جانے والے پیغام پر ہے. مہربانی صاحب، اور اللہ پھر ان بریکٹ مخالف لوگوں سے، پھر ان بریکٹ آپ کی جان کی، پھر ان بریکٹ خود حفاظت فرمائے گا. بے شک اللہ کافروں کو راہ ہدایت نہیں دکھاتا، یعنی میرے حبیب اپنے رب کا وہ پیغام پہنچا دیجئے. اور اللہ اعلان کر رہا ہے یاسموں کا من الناس، کہ اللہ تجھے لوگوں کے شر سے محفوظ رکھے گا. بھئی یہ وعدہ مکہ میں نہیں کیا، یہاں کر رہا ہے. واہ میرے سامعین، آپ کی خاموشی پر بھی اب مجھے داد دینی پڑے گی. یعنی جہاں قدم قدم پر خون کے پیاسے تھے، محمد کے قتل پر آمادہ تھے، جو محمد کا سایہ دیکھنا برداشت نہیں کر رہے تھے، اللہ وہاں نہیں کہہ رہا کہ واللہ یاسموک من الناس، اللہ تجھے لوگوں کے شر سے بچائے گا. یہاں جہاں الحمدللہ لاکھوں کی تعداد میں شمع نبوت کے پروانے ہیں، نظام مصطفیٰ کے دیوانے ہیں، رسول کے پسینے کے ایک قطرے پر ہزاروں سر کٹوانے والے موجود ہیں، یہاں اللہ کہہ رہا ہے کہ تجھے اللہ لوگوں کے شر سے محفوظ رکھے گا. وہاں نہیں کہا. کیوں نہیں کہا؟ اس لیے کہ وہاں ابو طالب تھا. درود پڑھیے گا سلام. بڑی مہربانی، جس کی وفات پر ہاتف غیب نے ندا دے کر کہا، ہمارے ہاں کتب میں ہے کہ میرے محبوب، میرے محمد اب مکہ چھوڑ دے. کیوں؟ ماتا ناصر ہوگا، اس لیے کہ تیرا ناصر دنیا سے چلا گیا ہے. خیر یہ بات الگ ہے، میں نے ذرا آگے بڑھنا ہے. تو یہ ہے وہ ترجمہ جو میں نے آپ کے سامنے حضرت پیر قمر شکور احمد کا بیان کیا ہے، کہ اللہ نے فرمایا کہ اگر تو نے یہ پیغام نہ پہنچایا تو تو نے تبلیغ رسالت کو تکمیل تک، جو انہوں نے لکھا ہے اس کے مطابق، تو نے تبلیغ کے اسلامیہ کو تکمیل تک نہیں پہنچایا. اب یہاں پر وہ پیغام کون سا تھا؟
جو رسول نے پہنچانا ہے، جس کے پہنچانے کا حکم ہے. مقام جوفہ سے چل کر رسول میدان غدیر تک پہنچے، کچھ کے ہاں 120,000، کچھ کے ہاں 124,000، کچھ کے ہاں 140,000 کا اجتماع تھا. اب اس اجتماع میں جبکہ اس میدان میں کسی قسم کے سائے کا اہتمام اور انتظام نہیں تھا، تو اس آیت کے نزول پر رسول نے کیا پہنچایا؟ یہ ہے میرے ہاتھ میں تفسیر در منصور جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 298 عربی میں. ویسے حضرت علامہ پیر کرم شاہ صاحب نے بھی اس کا جو ترجمہ کیا ہے تفسیر کا، انہوں نے بھی مکمل طور پر اس کا حق ادا کیا ہے جیسے انہیں ادا کرنا چاہیے تھا. تو اس میں لکھا ہے کہ یہ جو آیت ہے ان ابی سعید نل خدری، رسول پاک کے صحابی حضرت ابو سعید خدری ارشاد فرماتے ہیں کہ کالا نزلت ہذہ الآیت یا ایہا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یوم غدیر خم، کہ یہ آیت یوم غدیر خم میں رسول پر نازل ہوئی. اور کیوں نازل ہوئی؟ فی علی ابن ابی طالب، نازل اس لیے ہوئی کہ رسول علی کو منوا سکے. آج مجھے اپنی طرف سے تقریر میں کچھ نہیں کہنا، مجھے صرف حوالہ جات کے پیش نظر یہ بات آپ کے سپرد کرنی ہے تاکہ آگے یہ سلسلہ آپ کی جانب سے بھی جاری و ساری رہ سکے. اب یہ دیکھیے گا، یہ انڈر لائن ہے. اس کے فوراً بعد حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کا فرمان اسی تفسیر در منصور میں اس پہلے فرمان کے فوراً بعد لکھا ہوا ہے. لکھتے ہیں ابن مرد ویسے یہ روایت ہے عن ابن مسعود کہ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کالا انہوں نے کہا کننا نقرؤ علی عہد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ رسول پاک کے زمانے میں جب ہم آیت کو پڑھا کرتے تھے تو ہم آیت کے ساتھ ساتھ جو تفسیری فکرے ہیں وہ بھی پڑھ دیا کرتے تھے. تو وہ آیت کیا تھی؟ یہی تھی. اور تفسیری فکرے کیا ہیں؟ یہ میرے ہاتھ میں فوٹو کاپی ہے، انہوں نے لکھا ہے کہ حضرت عبداللہ بن مسعود فرماتے ہیں کہ ہم تفسیر کے ساتھ اس آیت کو پڑھتے تھے. تو کس طرح پڑھتے تھے؟ ہم پڑھتے تھے یا ایہا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک انا علی مولا المومنین. رسول بلغ ما انزل الیک من ربک، اے رسول وہ پیغام پہنچا دے جو آپ کے رب کی طرف سے آپ پر نازل کیا جا چکا ہے. تو چونکہ قرآن کی تعریف ہے ہی نہیں، کوئی بھی فرقہ تعریف قرآن کا قائل نہیں ہے، تو آگے فکرے جو ہیں وہ آیت کے نہیں ہیں بلکہ وہ تفسیر کے ہیں کہ وہ کون سا حکم ہے جو تو پہنچا دے. انا علی جن مولا المومنین، پہنچا دے لوگوں کو بتا دے کہ علی مومنین کا مولا ہے. وَإِن لَمْ تَفْعَلْ فَمَا بَلَّغْتَ رِسَالَتَهُ، اگر تو نے یہ کام نہ کیا تو تو نے تبلیغ رسالت کا کوئی کام نہیں کیا. اب یہاں آیت میں دو فکرے ہیں جو انتہائی توجہ کے قابل ہیں. پہلے کیا ہے؟ بلغ، تبلیغ کر. پھر کیا ہے؟ وَإِن لَمْ تَفْعَلْ، اگر تو نے یہ کام نہ کیا، یعنی پہلے ہے تبلیغ کر،
پھر ہے اگر یہ کام نہ کیا تو پتا چل گیا کہ غدیر کے میدان میں رسول نے دو کام کرنے تھے، ایک زبان سے اعلان سنانا تھا اور دوسرا ہاتھ پکڑ کے دکھانا. پاک نے بھرے اجتماع میں وہاں کھڑے ہو کر جو اعلان کیا ہے، وہ اعلان کرنے سے پہلے میں ایک اور حوالہ دے رہا ہوں، وہ حوالہ ہے تفسیر کبیر کا. حضرت علامہ فخر الدین رازی صاحب نے تفسیر کبیر میں اس آیت کی تفسیر میں جو درج کیا ہے، یہ جلد نمبر ہے جو میرے پاس ہے، جلد نمبر ہے 12، صفحہ نمبر ہے 49، اس پر آخری جو دو سطرے ہیں وہاں سے اس آیت کی یہ تفسیر شروع ہو رہی ہے. اس میں وہ لکھتے ہیں العاشرو، کہ اس آیت کے نزول کا جو العاشر یعنی دسواں دلیل تفسیر جو ہے وہ کیا ہے، کہ یہ کیوں نازل ہوئی. نزلت هذه الآية في فضل علی ابن ابی طالب، یہ آیت علی ابن ابی طالب کی فضیلت منوانے کے لیے نازل ہوئی. نہیں، یہاں نہ مجھے تشریح کی ضرورت ہے اور نہ یہ ایسا اجتماع ہے کہ جو تشریح کا طالب ہو. یہ آیت کیوں نازل ہوئی؟ فی فضل علی ابن ابی طالب، علی کی فضیلت منوانے کے لیے. معلوم ہوا جو جو غدیر میں تھا جو نہیں بول سکے، میں ان سے کچھ عرض نہیں کر سکتا کیونکہ میں اس سے آگے پڑھنا نہیں چاہتا. جو علامہ نے لکھا ہے میں اس سے آگے کچھ کہنا نہیں چاہتا کہ یہ آیت نازل ہی علی کی فضیلت منوانے کے لیے ہوئی ہے. معلوم ہوا غدیر کے میدان سے لے کر وقت نزول آیت سے لے کر قیامت تک ماننا پڑے گا کہ رسول کے بعد اگر کوئی فاضل و افضل ہے تو وہ قلبی علی تھا. اور اس کے بعد پھر لکھ رہے ہیں ولما نزلت هذه الآية، اور جب یہ آیت نازل ہو چکی اخذ بيده، رسول پاک نے حضرت علی کا ہاتھ پکڑ کر بلند کیا، یعنی صاحب المعراج نے اپنے معراجی ہاتھ پر علی کو شرف معراج بخشا. ایک لاکھ 40,000 اصحاب کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کو دکھا کر، اگر اجازت دیں تو چھوٹا سا فکرہ بدل دوں، 2,48,000 آنکھوں کو دکھا کر. چپ کر گئے نا، 2,48,000 آنکھوں کو دکھا کر اور 2,48,000 کانوں کو سنا کر، تاکہ کل کو کوئی یہ نہ کہے کہ میں نابینا تھا. مجھے کیا پتا، تو اسی لیے دکھایا بھی اور سنایا بھی. اور دکھانے اور سنانے کے بعد یہ ہیں کلمات، بہت آگے جا رہے ہیں، میں 2-4 عرض کر کے پھر آگے بڑھتا ہوں. دکھانے اور سنانے کے بعد وقالا، رسول پاک نے بھرے مجمع میں کہا من کنت مولا ہو فعلی مولا ہو، اور یہاں ہے فعلی مولا کے بعد اللہم وال من والا ہو وعاد من آدا ہو، کہ مسلمانوں جس کا میں مولا ہوں اس کا یہ علی مولا ہے. اور پھر آسمان کی طرف دیکھ کر کہا یا اللہ اس سے محبت رکھ جو علی سے محبت رکھے. یہاں پر انہوں نے تفسیر کے تحریری کلمات کو روکا نہیں، بلکہ آگے لکھتے ہیں کہ رسول پاک نے ادھر اعلان کیا اور ادھر آسمان کی طرف دیکھ کر کہا اللہم وال من والا ہو، یا اللہ اس سے محبت رکھ جو علی سے محبت رکھے.
میں تشریح نہیں کر رہا، جو علی سے محبت رکھے اس سے محبت رکھ. تو اب آگے میں پڑھتا ہوں، میں یہاں رکتا نہیں ہوں. وہ آدے من آدھا ہو، اور اس سے عداوت رکھ جو علی سے عداوت رکھے. معلوم ہوا اپنے آپ کو ٹٹولنا پڑے گا کہ میں اللہ والا کب بنوں گا، جب علی والا بنوں گا. اللہم وال من والا ہو و آد من آدا ہو. اور اس کے بعد ہے فلک یا ہو عمر رضی اللہ تعالی عنہ فقال حنیاً لکا یبن ابی طالب اصبحت مولایا و مولا کل مومنین. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ جیسی عظیم تاریخی شخصیت نے سب سے پہلے آگے بڑھ کر حضرت علی کو دیکھ کر فوراً کہا کہ یا علی، آپ کو میری طرف سے مبارک ہو. یہ میرے ہاتھ میں ہے، آپ دیکھیے گا اور خود علماء سے رجوع کیجیے گا. حضرت پیر شکور احمد صاحب نے بھی یہی تحریر فرمایا ہے، اس کی فوٹو کاپی بھی میرے ہاتھ میں ہے، کہ جناب علی کا صرف نام آپ نے علی کہہ کے نہیں لیا. نہیں صاحب نہیں، بچوں میں آپ سے توجہ چاہتا ہوں. آپ نے حضرت علی کو مبارکباد دیتے وقت صرف علی نہیں کہا، یا ابل حسن نہیں کہا، بلکہ کیا کہا؟ حنیاً لکا یبنا ابی طالب، اے ابو طالب کے بیٹے، اگر ابو طالب کافر ہوتا تو ابو طالب کا نام علی کے لیے فخریہ نہ لیا جاتا. اعظم مرکرم سامعین، میرے شیعہ سنی، واجب القدر، واجب التعظیم، بتقریم بزرگوں اور میرے بھائیوں، اب میں چند کتب کے حوالے دے رہا ہوں. نمبر ایک کنز العمال، جلد نمبر 8 اور پھر جلد نمبر 15. نمبر 2 الریاض النظرہ. نمبر 3 فرائد السمتین. اور اس کے ساتھ ساتھ میں جس کتاب سے فوٹو کاپی لے کے پڑھ رہا ہوں، اس کتاب کا نام ہے الفصول المہمہ، صفحہ نمبر اس کا ہے 42، عربی میں میں یہاں سے لے کے پڑھ رہا ہوں. اس میں سب کتابوں میں، حتیٰ کہ اس فوٹو کاپی میں بھی حضرت پیر شکور احمد صاحب نے بھی جو تحریر کیا ہے کتب کے حوالے سے، وہ بھی یہی ہے اس میں موجود ہے. ان تمام کتابوں میں یہ درج ہے کہ حضرت علی علیہ السلام خود فرماتے ہیں کہ رسول نے میدان غدیر میں میری مولایت کا اعلان کرنے سے پہلے کیا کیا؟ اممانی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یوم غدیر خم بے امامت. رسول نے اعلان کرنے سے پہلے اپنا امامہ سنبھالا، اور امامہ سنبھال کر میرے سر پر امامہ باندھا، یعنی پہلے دستار بندی کی. اب الفصول المہمہ میں تفسیر نہیں ہے، لیکن یہاں حضرت پیر قمر شکور احمد صاحب نے اس کی تھوڑی سی تفسیر بیان کی ہے. درود پڑھیے گا، میں عرض کرتا ہوں. وہ لکھتے ہیں کہ حضرت مولا علی المرتضی، پہلے لکھا ہے امیر المومنین، امیر المومنین حضرت مولا علی المرتضی علیہ السلام، یعنی انہوں نے علیہ السلام لکھا ہے، یہ میرے ہاتھ میں ہے. امیر المومنین حضرت مولا، سبحان اللہ، میں سلام پیش کرتا ہوں مولانا صاحب کی بارگاہ میں، مولا امیر المومنین حضرت مولانا مولا علی المرتضی علیہ السلام خود روایت فرماتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے غدیر خم کے دن امامے سے دستار بندی فرمائی، یعنی میرے سر پر پہلے دستار اپنے امامے کے ساتھ رسول پاک نے فرمائی. اور اگلے فقرے جو وہاں نہیں ہے الفصول المہمہ میں، وہ یہاں ہیں جو مولانا نے لکھے ہیں. اور اس دستار کا ایک شملہ رسول پاک نے پیچھے کی طرف، یعنی میرے پیچھے کی طرف لٹکا دیا، اور لٹکانے کے بعد پھر فرمایا کہ اللہ تعالی نے
بدر و حنین میں جن فرشتوں کے ذریعے سے میری مدد کی تھی. واہ جی واہ, واہ جی واہ, بڑے جلدی بھول گئے. رسول پاک نے کیا مانگا تھا کہ کون ہے تم میں سے ایسا جو آج میری مدد کا وعدہ کرے؟ تو علامہ کیا لکھ رہے ہیں کہ رسول پاک نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے بدر حنین میں جن فرشتوں کے ذریعے سے میری مدد کی تھی انہوں نے اسی طرح کے امام باندھ رکھے تھے جیسے میں نے علی کے سر پہ باندھا ہے. تو رسول نے علی کے سر پر امامہ باندھ کر وہ دعوت ذوالعشیرہ والا وعدہ پورا کر دیا. تو علی ولی بن کے آیا ہے, اور علی کے بعد امام حسن, امام حسن کے بعد امام حسین. جب یہ تسلیم کیا جا رہا ہے شروع سے لے کر آج تک کہ علی کی ولایت کا وارث امام حسن ہے اور امام حسن کے بعد امام حسین ہے, تو جسے اللہ کی طرف سے ولی بنا کر بھیج دیا گیا ہو وہ یزید کی بیعت کیسے کر سکتا تھا؟ امام حسین علیہ السلام نے انکار بیعت پر حفاظت اسلام کے لیے, بقائے اسلام کے لیے جو قربانیاں دی ہیں, ایسی قربانیوں کا تصور کر کے بھی انسانی ذہن لرز جاتا ہے. حضرت امام حسین کو اپنے والد بزرگوار سے اور اپنی والدہ سے اتنی عقیدت تھی کہ آپ کو اللہ نے جتنے شہزادے بخشے آپ نے ہر شہزادے کا نام اپنے باپ کے نام پر علی رکھا, اور اللہ نے جتنی شہزادیاں امام کو عطا کی آپ نے ہر شہزادی کا نام اپنی ماں کے نام پر فاطمہ رکھا. سب سے چھوٹی شہزادی امام حسین علیہ السلام کی سن 56 ہجری میں 24 ذوالحجہ میں حضرت بی بی جناب سیدہ رباب کی گود کی رونق بنی. امام حسین علیہ السلام اس وقت مدینے میں نہیں تھے, 2 دن کے بعد آئے. پورے 2 دن اس شہزادی نے نہ دودھ پیا نہ آنکھیں کھولی. ہر مستور نے کوشش کی کہ کسی طرح یہ دودھ پیئے, بچی برابر روتی رہی, شہزادی نے دودھ نہیں پیا. جب 2 دن کے بعد غریب زہرا اپنے دولت قدا کی زینت بنے, بی بی رباب نے آگے بڑھ کر کہا, مولا اللہ نے آپ کو ایک شہزادی بخشی ہے. حسین دیکھ کر کہتے ہیں, اسی دن کا انتظار تھا. بی بی رباب ہاتھ باندھ کر کہتی ہے, مولا لیکن دکھ بھری بات یہ ہے کہ یہ شہزادی زیادہ دن زندہ نہیں رہ سکے گی. فرمایا, رباب بے شک اس نے زیادہ عرصہ زندہ نہیں رہنا, لیکن تو کس بنیاد پر کہہ رہی ہے؟ کہا, مولا جب سے آئی ہے نہ اس نے آنکھیں کھولی ہیں نہ اس نے دودھ پیا ہے. حسین کی آنکھوں میں آنسو بھر رہا ہے. فرمایا, رباب جا میری بیٹی کو میرے پاس لے. جیسے 2 دن کی شہزادی حسین کے ہاتھوں پر پہنچی, زہرا کا لال روتا ہوا بیٹی پہ جھکا, جھکتے گئے جھکتے گئے جھکتے گئے, یا اتنے میں اس بچی نے اپنا منہ کھولا. حسین نے بچی کی منہ میں اپنی زبان رکھی, یعنی بی بی سیدہ سکینہ کی پہلی غذا لعاب حسین بنا. جب بچی لعاب سے سیراب ہوئی, بچی نے آنکھیں کھولی, ادھر شہزادی نے آنکھیں کھولی, ادھر حسین نے رونا شروع کیا. جب حسین روئے, سیدہ زینب نے, سیدہ کلثوم نے, بی بی رباب نے
بی بی ام لیلہ نے, تمام بیویوں نے ہاتھ باندھ کر عرض کیا, مولا یہ تو اب خوشی کی بات ہے کہ بچی آپ کی زبان چوس کر اپنی آنکھیں کھول رہی ہے, آپ رو رہے ہیں. حسین جھک گئے, جھک کر بیٹی کا سر چوما, لبوں کا بوسہ لیا, کہا آج پیاسی تھی. مرحبا مرحبا اجرکم من اللہ, آج یہ پیاسی تھی, میں نے اس کے منہ میں اپنی زبان رکھ دی, اس نے اپنی پیاس بجھا لی. لیکن ہائے کربلا, یہ تین دن کی پیاسی اور بھوکی ہوگی, جس سے پانی مانگے گی کوئی تماشا مارے گا. کوئی اس پر ظلم کرے گا. تاریخ سے یہ ثابت ہے کہ یہ شہزادی مدینے سے لے کر کربلا تک جب بھی سوئی ہے حسین کے سینے پہ سوئی ہے, ہمیشہ مولا کے سینے پر آرام کرتی رہی ہے. لیکن اللہ اکبر, جب یوم عاشور آیا ایک ایک غلاشا خیمے میں آنے لگا, اور جب علی اکبر سلام کر کے جانے لگا, یہی چار سالہ بچی تھی جو آگے بڑھی, آگے بڑھ کر بھیا علی اکبر کا دامن تھاما, دامن تھام کر کہتی ہے بھیا اجازت دو گے سکینہ ایک سوال کر لے. کہا سکینہ سوال کا وقت تو نہیں ہے, لیکن کیا سوال کرنا چاہتی ہو؟ کہا بھیا مجھے جانے سے پہلے اتنا بتا دو کہ آج محرم کی کون سی تاریخ ہے. نہیں اولاد والوں, نہیں اولاد والوں, آج محرم کی کون سی تاریخ ہے؟ شہزادہ تڑپ کر کہتے سکینہ یہ بھی کوئی پوچھنے والی بات ہے, آج محرم کی دسویں ہے. ہائے اولاد والو, دسویں کا نام آنا تھا, بچی نے دامن چھوڑا, دو قدم پیچھے ہٹ کر کہتی ہے بھیا اتنا بتا دو سگرا سے کس دن کا وعدہ کیا تھا. وہ تمہارے نقش قدم پر برابر منہ رکھ کر رو رہی ہوگی, رو رو کے کہہ رہی ہوگی اکبر تیرے وعدے والا دن گزر گیا ہے. بس ایک آدھ جملہ سنے, شہزادے نے آخری سلام کیا, ماں نے موت کا دولہا بنایا. نہ, میں فکرہ پھر کہتا ہوں, شہزادے نے آخری سلام کیا, ماں نے بیویوں کے موجودگی میں موت کا دولہا بنایا, لباس پہنا کر کہا مولا موت کا دولہا میں نے بنا دیا ہے, اب اس کے سر پر دستار خود سجا لو. بیٹوں والوں میری دعا ہے خدا کسی ضعیف بیٹے کو جوان بیٹے کی موت نہ دکھائے, یہ صدمہ برداشت نہیں ہو سکتا. میرے مولا حسین نے دستار سنبھالی, اکبر کے سر پر دستار باندھتے وقت ایک شملہ آگے چھوڑ دیا, جب دستار باندھ چکے ایک شملہ پیچھے چھوڑ دیا. سن لو گے, چھوڑنے کے بعد کیا کیا, بچے کی پھوپھیاں دیکھ رہی ہیں, مائیں دیکھ رہی ہیں, بہنیں دیکھ رہی ہیں. حسین نے ایک پلڑا سنبھال کر علی اکبر کی تحت الحنت, بازرہ شروع کی, جیسے حسین نے تات الحنق باندھی سیدہ زینب تڑپ کر آگے بڑھی, حسین کے ہاتھ پہ ہاتھ مار کر ہاتھ الگ کر کے کہا حسین کبھی کوئی جیتے جی بھی جوانوں کو تات الحنق باندھتا ہے؟ بس آخری جملہ سن لو, شہادت آج نہیں پڑھ رہا. حسین نے رخصت کیا, بیویوں کو سلام کیا, علی اکبر میدان کی طرف چلا, ابھی خیمے سے نکل کر دو چار قدم اکبر کا گھوڑا گیا تھا, یا یک دم خیمے کا پردہ اٹھا, ایک مستور روتی ہوئی جناب فضا خیمے سے باہر آئی, آواز دے کر کہتی ہے اکبر تجھے اپنی جوانی کا واسطہ, رک جا.
اکبر نے گھوڑا روکا, دیکھ کر کہا دادی فضا خیر تو ہے, روتی ہوئی خیمے سے باہر آ گئی ہو؟ کہا میں بتا نہیں سکتی, میں خیمے کا پردہ اٹھاتی ہوں, ذرا اپنی آنکھوں سے دیکھ. بھائیوں والوں, بھائی زورِ کمر ہوتے ہیں, ہر ایک کے بھائی سلامت رہے. اب جو اکبر نے دیکھا ادھر خیمے کا پردہ اٹھا, ادھر سید سجاد ہے, اسا کا سہارا ہے, کمر جھکی ہوئی ہے, آواز دے کے کہہ رہے ہیں اکبر جلدی نہ کر, تو نے جا کے واپس نہیں آنا, اب مجھے بھی گلے لگاتا جا. سجاد آگے بڑھے, دونوں بھائی گلے سے لگے. جناب سجاد نے اکبر کا سینہ چوما, جناب اکبر نے سجاد کا گلا چوما, کلائیاں چومی, سلام کر کے اکبر میدان کی طرف چلے. جیسے اکبر کا گھوڑا چلا, حسین پیچھے چلے. چند قدموں کے فاصلے پر اکبر کی سواری پہنچی تھی, مولا نے پیچھے سے رو کر کہا اکبر اکبر, او میرا لال, تو میرے نانے کی تصویر ہے, تیری جدائی برداشت نہیں ہو رہی, اکبر ذرا رک جا. اکبر رکے, پھر اجازت لے کے چلے, مولا نے پھر روکا. جب تیسری مرتبہ اکبر زین پر بیٹھے اور چلنے لگے تو امام حسین علیہ السلام نے جب روکا تو اکبر کہتے ہیں بابا میدان میں نہ جاؤں. کہا بیٹا ضرور جا, جا اجازت ہے. اولاد والو, صدقہ حسین کی غربت کا اگر کسی کے لیے فکر سخت ہو, میرے شیعہ سنی بھائیوں مجھے معاف کر دینا. اکبر زین پر بیٹھا, گھوڑا چلایا, حسین پیچھے چلے, سواری کو ذرا تیز کیا, حسین نے قدم تیز اٹھائے. مجھے رب اکبر کی قسم ہے تاریخ میں یہی فکرے ہیں کہ ادھر اکبر نے گھوڑا دوڑایا, ادھر زہرا کے لال نے کمر سے ہاتھ اٹھا کر اکبر کے گھوڑے کے پیچھے. دوڑنا شروع کیا, جیسے حسین دوڑے زمین کربلا میں زلزلہ آیا, غیب سے ایک مستور کی آواز آئی اور میرا اکبر رک جا, کہیں میرا حسین مرنے سے پہلے نہ مر جائے. اکبر نیچے اترے, بابا کے قدم چومے. بابا میرا شہیدوں کی فہرست میں نام نہیں ہے, اکبر ہے. پھر بابا نہ جاؤں, اکبر ضرور جا. بابا آپ کی جو یہ حالت ہے کیسے جاؤں؟ کہا اکبر ایک کام کر, بابا حکم, بیٹا زین پر بیٹھ جا, اپنا منہ رکھ میری طرح, بس یہی میرا آخر فکرہ ہے. بڑا پرسہ آپ دے چکے ہیں, بطول آپ کو جزا دے. بیٹا اپنا منہ رکھ میری طرح, گھوڑے کا منہ رکھ فوجوں کی طرف, جب تک تو فوجوں میں گم نہیں ہو جاتا مجھے اپنا منہ دیکھ لینے دے. اور میرے بزرگوں, میرے بھائیوں, میری ماں بہنوں, جو حسین اتنا گوارا نہ کر سکا کہ اکبر منہ پھیر کر میدان میں چلا جائے, اللہ جانے وہی اکبر سینے میں نیزے کی علی زمین پر تڑپ رہا ہے. جب زہرا کا لال لاش پہ پہنچا, آواز دے کے کہا اکبر آنکھیں کھول, بوڑھا ماں